13 रजब मौलाए कायनात के घर की ज़ियारत करवाने के लिए जा रहा हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बिल्कुल मस्जिद कूफा। ये मौलाए कायनात के घर का मेन और मरकजी दरवाज़ा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है अस्सलामु अलैका या अमीर अल। सामने देख रहे हैं ये एक छोटा सा कमरा, यानी कि मौलाए कायनात के घर की अक्कासी करते हुए पुरानी चीज़ों की अक्कासी की गई है। जो आप छत देख रहे हैं ये खजूर के पत्तों की, मौला के थोड़े से बागीचे की ज़ियारत करवाने के लिए जा रहा हूँ। 13 रजब मौलाए कायनात के घर की ज़ियारत करवाने के लिए जा रहा हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बिल्कुल मस्जिद कूफा के सामने। ये जो आप दीवार देख रहे हैं ये मस्जिद कूफा की दीवार है और मस्जिद कूफा के बिल्कुल करीब मौलाए कायनात का घर है। आइए 13 रजब के हवाले से मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के खूबसूरत तरीन घर की ज़ियारत करते हैं। और ये घर के ऊपर आप कुब्बा भी देख सकते हैं जिस पर परचम है अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। और मौला को जो घर है उसके दरवाजे के ऊपर आयत मुबाहिला लिखी हुई है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फ़क़ुल तआलौ नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ये मौलाए कायनात के घर का मेन और मरकजी दरवाज़ा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। और इस घर में वो कमरे आज भी मौजूद हैं कि जिन कमरों में मौलाए कायनात रहा करते थे। आइए सबसे पहले मौला के इस दरवाज़े पर दस्तक देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मुमिनीन कराम, 13 रजब की मुनासिबत है, जश्न मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम है। सब मिलकर मौला के इस खूबसूरत तरीन घर की ज़ियारत करते हैं क्योंकि हर वो चीज़ जिसका ताल्लुक़ मौला के साथ है हमारे लिए वो बहुत ख़ास है और हमारा उस चीज़ को देखना बाइसे सवाब है। क्योंकि रसूल खुदा ने फरमाया था मौला अली अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की तरफ देखना इबादत है। तो जिस घर में मौला कायनात रहे हों वो घर भी तो कितना अजीम होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है अना मदीनतुल इल्मी व अलियो बाबुहा। ये छोटी सी यहाँ पर इन्होंने किताबें रखने के लिए बनाई हुई है, इसमें दुआ की और कुरान पाक यहाँ पर रखा गया है। अभी आपको दिखाते हैं मौला के कमरे। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये एक छोटा सा कमरा, यानी कि मौलाए कायनात के घर की अक्कासी करते हुए और जो भी ज़ायरीन यहाँ पर आते हैं वो इन कमरों में नमाज़ें अदा करते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये दीवारें देखिए, यानी कि मौला के घर का जैसा सुनने में आया है कि नक्शा वही रखा गया है। बस इन दीवारों को जो कि थोड़ी बहुत गिर रही थी उनको दोबारा से तामीर किया गया है, बाकी नक्शा वही है। मैं आप तमाम मोमिनीन की जानिब से इंशाअल्लाह इन दीवारों को मस कर रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आपको दिखाते हैं छोटे छोटे यहाँ पर चीज़ें रखने के लिए ये बनाए गए हैं और ये बिल्कुल वही नक्शा है जो कि कूफा में मौलाए कायनात के घर का नक्शा हुआ करता था। अभी आपको सेहन में लेकर चलते हैं, यानी कि जो घर में सेहन होता है, यानी कि खुली जगह जहाँ पर आराम किया जाता है। तो ये यहाँ पर मौला के सेहन के हवाले से बनाई गई है जगह। आपको दिखाते हैं मस्जिद कूफा के बिल्कुल सामने। आप जब भी इराक़ आएँ और मस्जिद कूफा आएँ तो मौला के इस खूबसूरत तरीन घर में ज़रूर आइएगा। ये आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा खुला सेहन है जो कि मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के साथ मंसूब है। आइए आपको बाकी कमरे भी दिखाते हैं। इसी तरह का सेहन उधर भी है और ये सामने भी है। अच्छा, मौला के घर की एक ख़ासियत आपको दिखाता हूँ, यानी कि वही पुरानी चीज़ों की अक्कासी की गई है। जो आप छत देख रहे हैं ये खजूर के पत्तों की छत है, यानी कि मौलाए कायनात के घर को वही पुराना जो उस वक्त का दौर था और या उस वक्त जो जैसे घर हुआ करते थे वैसे ये घर भी बनाया गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं खूबसूरत
اور بہترین روحانی یہ منظر ہے، نورانی یہ خوبصورت منظر ہے۔ میں آپ کو جہاں پر مولا کو غسل دیا گیا وہ نہیں دکھاؤں گا، جشن کی مناسبت ہے، صرف آپ کو مولا کا گھر دکھانا مقصود ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بھی ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جو کہ مولا کائنات۔ اچھا، یہ جو آپ چھوٹے چھوٹے کمرے دیکھ رہے ہیں نا، ان میں ایک کمرہ مولا حسن بادشاہ کا، سبحان اللہ، ایک کمرہ مولا حسین بادشاہ کا، ایک کمرہ مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کا، ایک کمرہ جناب سیدہ زینب علیٰ کا۔ او میں قربان جاؤں اے ہمارے پاک و پاکیزہ معصومین، آپ کی عزتوں، عظمتوں اور رفعتوں پر ہماری لاکھوں جانیں قربان۔ یہ آپ چھوٹا سا کمرہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مولا کائنات کے اس خوبصورت ترین گھر میں بنایا گیا ہے۔ میں انشاءاللہ آپ کو مولا کے باغ کی جانب بھی لے کے چلوں گا، جو کہ یہاں چھوٹا سا باغ بنایا گیا ہے مولا کائنات کے جو گھر میں ہوا کرتا تھا، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ گھر ہے، یہ گھر کا نقشہ ہے۔ ابھی اگر میں آپ کو یہاں پہ کھڑا ہو کر دکھاؤں تو ایک کمرہ وہاں پر ہے، ایک کمرہ یہاں پر ہے، درمیان میں چھوٹا سا صحن ہے۔ یہ گھر کا درمیانی صحن ہے جہاں پر میں اس وقت کھڑا ہوا ہوں، اور اس جانب ایک کمرہ ہے، اس جانب چھوٹا سا صحن ہے، اور اس جانب بھی ایک کمرہ ہے۔ تو یہ گھر کا جو مجموعی طور پر نقشہ ہے وہ میں نے آپ کو دکھا دیا، اور یہ بہت اہمیت کا حامل ہے مولا۔ اچھا دیکھیں نا، پوری دنیا کے مالک ہیں مولا کائنات، بادشاہ ہیں، لیکن گھر دیکھیے کتنا سادہ، کتنا خوبصورت اور کتنا بہترین۔ ایسا نہیں ہے، حالانکہ مولا کے پاس حکومت بھی تھی، اپنے لیے محل بھی بنا سکتے تھے، لیکن نہیں، مولا نے اپنا گھر ویسے سادہ ہی بنایا جیسے کہ روایات میں ملتا ہے۔ اور اس کے علاوہ مولا کائنات کی ایک اور خاصیت یہ ہے کہ باقی جو گورنر آتے رہے، جو حکومت میں آتے رہے، وہ محل میں بیٹھ کر فیصلے کیا کرتے تھے۔ یہ جو آپ چھوٹی سی جگہ دیکھ رہے ہیں نا، میں انشاءاللہ اس کے بارے میں ڈیٹیل ویڈیو آپ کو 15 رجب کو ملے گی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں پر بی بی نے خطبہ دیا تھا۔ انشاءاللہ اس وقت میں یہ ساری ڈیٹیل بتاؤں گا، یہاں پر کیا تھا اور یہاں پر بنیادیں کس چیز کی ہیں۔ وہ ویڈیو انشاءاللہ 15 رجب کو اپلوڈ ہوگی، وہ دیکھیے گا۔ ابھی میں آپ کو مولا کے تھوڑے سے باغیچے کی زیارت کروانے کے لیے جا رہا ہوں۔ یعنی کہ بنایا تو مولا کے ساتھ منسوب کیا گیا ہے، لیکن اس وقت مولا کے گھر کے سامنے، جیسے کہ ابھی بھی یہ گھر کا سامنے والا حصہ بنتا ہے، تو اس وقت بھی مولا کے گھر کے سامنے یہ چھوٹا سا باغیچہ ہوا کرتا تھا، اور مولا جو ہے وہ اس باغیچے کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں پر خوبصورت ترین یہ مناظر ہیں۔ یہ جو آپ کھجوروں کے درخت دیکھ رہے ہیں، یہ اسی باغیچے میں ہی ہیں۔ اگر میں آپ کو دکھا سکوں، یہ سامنے پھولوں کی یہ ایک درخت ہے پھولوں کا، اور اسی طرح یہ بھی، اور یہ کھجوروں کے درخت ہیں۔ اور یہ اگر میں آپ کو نیچے دکھاؤں تو نیچے بھی انہوں نے یہ خوبصورت ترین طریقے سے یہاں پر یہ پودے لگائے ہوئے ہیں۔ اور اگر میں آپ کو گلاب کا پودا دکھاؤں، سبحان اللہ، میں زوم کرتا ہوں، وہ سامنے سرخ رنگ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ گلاب کا پودا ہے جو کہ باغیچہ مولا کائنات میں لگایا گیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اے ہمارے مولا کا آپ کا جشن ہے، آپ کے گھر کی زیارت کر چکے ہیں، اے مولا بہت خوش ہیں۔ یقین کیجئے سب سے بڑی خوشی آپ کی شکل میں ہم مومنین کو ملی، اور اس سے ہم مومنین کے دل خوش ہو گئے۔ آپ کی ولایت کی خوشی، آپ کے آنے کی خوشی، اور مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام رسول خدا کے وصی بننے کی خوشی۔ تو یہ سارا باغیچہ ہے۔ میں انشاءاللہ کبھی کوشش کروں گا کہ آپ کو اس باغیچے کی مکمل ڈیٹیل ویڈیو بنا کر دکھا سکوں۔ ابھی ویڈیو لمبی نہ ہو جائے تو اس لیے میں آپ کو تھوڑا بہت یہ دکھا رہا ہوں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر انہوں نے بہت زیادہ درخت وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، اور یہ مولا کائنات کے ساتھ منسوب ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہ انشاءاللہ چھوٹی سی ویڈیو ہے۔ یہ سامنے مالٹے کا بھی درخت ہے، میں اگر آپ کو دکھاؤں، مولا کے باغ میں مالٹے کا درخت، سبحان اللہ۔
تو انشاءاللہ یہ چھوٹی سی مختصر سی ویڈیو ہے جشن مولا کائنات کے حوالے سے لازمی شیئر کرنی ہے تاکہ دوسرے مومنین تک بھی یہ خوبصورت ویڈیو پہنچ سکے اور وہ بھی مولا کائنات کے گھر کی زیارت کر سکے انشاءاللہ۔ اور ہم میں سے جو بھی چینل پر نیا ہے آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ سبسکرائب کر لیجئے تاکہ یہ مناظر آپ کو بار بار دکھائے جا سکیں اور روزانہ کربلا سے زیارت بھی کروائی جا سکے۔ اور ڈسکرپشن میں واٹس ایپ گروپ کا لنک ہے، اس کو لازمی چیک کیجئے گا اور جوائن کیجئے گا انشاءاللہ، تاکہ آپ کا مجھ سے رابطہ بھی ہو سکے اور ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ بہت شکریہ جی۔